बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ सामीन। वफ़ा, शुजाअत और ईमान की बुलंदियों पर नज़र डाली जाए तो वहाँ एक शख्स नुमायाँ नज़र आता है जो क़ुव्वत व जलाल और फ़ज़्ल व कमाल में अपनी मिसाल आप है। इस्तक़लाल, साबित कदमी, इखलास और सब्र का नाम हज़रत अब्बास है। हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के बाद 10 साल तक हज़रत अली शेरे खुदा ने किसी से शादी न की। फिर एक दिन लोगों के इसरार पर हज़रत अली ने हज़रत अकील को बुलाया और फरमाया, मेरे साथ शादी के लिए एक नेक, पाकबाज और बहादुर खातून की तलाश करें। बस कुछ ही अरसे बाद शुजाअत के लिए एक मशहूर कबीले की लड़की के साथ आपका निकाह हो गया, जिनका नाम भी फातिमा ही था। बाद में ये उम्मुल बनीन के नाम से मशहूर हुई। अमीरुल मोमिनीन हज़रत इमाम अली को अल्लाह पाक ने उम्मुल बनीन से 4 बेटे अता किए, जो कि सारे ही करबला में शहीद हुए। उन बेटों में सबसे बड़े बेटे हज़रत अब्बास थे। वफ़ा, शुजाअत और सब्र अल्लाह से हज़रत अब्बास को वर्सा में मिला था, क्योंकि एक तरफ वालिद जो शेरे खुदा हैं और दूसरी तरफ माँ बनु कलाबिया से हैं, जो अरब में अरसा दराज से शुजाअत के लिए मशहूर था। हज़रत अब्बास 4 शबान 26 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली कभी कभी जनाबे अब्बास को अपनी गोद में बिठाते थे और उनकी आस्तीन को पीछे उलट कर बोसा देते थे और आंसू बहाते थे। एक दिन उनकी माँ उम्मुल बनीन इस माजरे को देख रही थी। हज़रत अली ने फरमाया, ये हाथ अपने भाई हुसैन की मदद और नुसरत में काटे जाएंगे। मैं उस दिन के लिए आंसू बहा रहा हूँ। जनाबे अब्बास ने हसनैन करीमैन के साथ तरबियत पाई। जब आप जवान हुए तो लोग आपकी दानिशमंदी, कमालात और बहादुरी की मिसालें देते न थकते। जब हज़रत अली शहीद हुए तो आप उस वक्त 14 साल के थे। इस अजीम सदमे को बर्दाश्त किया और जनाजे को रात में दफन किया। बस उस दिन से हज़रत अब्बास के इम्तहान शुरू हो गए, जो सब के सब उन्होंने हिम्मत और सब्र से बर्दाश्त किए। आखिर को आपने वो दिन भी देखा कि जब हज़रत इमाम हसन को जहर देकर शहीद कर दिया गया। आपका जनाजा भी सही तरह से ना पढ़ने दिया गया, लेकिन ये सब भी एक बहादुर बाप के बहादुर बेटे ने सिर्फ इसलिए बर्दाश्त किया कि हज़रत हुसैन ने इन्हें ये कहकर मना कर दिया कि अब्बास, अभी जंग का वक्त नहीं है। जनाबे अब्बास की शादी अब्दुल्ला बिन अब्बास की बेटी लबाबा से हुई, जिनसे अल्लाह पाक ने इन्हें 2 बेटे अबैदुल्ला और फजल अता फरमाए। आप हमेशा हज़रत इमाम हुसैन के शाना बशाना रहे, बल्कि हज़रत अब्बास हमेशा बनी हाशिम के 30 नौजवानों का हल्का बनाकर हज़रत इमाम हुसैन की हिफाजत के लिए उनके साथ रहते थे। आपने हमेशा अपने आप को हज़रत हुसैन का ग़ुलाम बनाकर पेश किया, ना कि भाई। यहाँ तक कि करबला के मैदान में भी आपने अपनी ग़ुलामी और वफ़ा का मुज़ाहरा किया। इब्ने ज़ियाद जानता था कि जब तक अब्बास करबला के खैमों में मौजूद है, हम उन तक नहीं पहुँच सकते। इसलिए उसने एक चाल चली कि शमर मलऊन को 4000 सिपाही देकर हज़रत अब्बास के पास भेजा। शिमर ने हज़रत अब्बास को कहा कि मैं इब्ने ज़ियाद की तरफ से अब्बास तुम्हारे और तुम्हारे भाइयों के लिए ईमाननामा लिखवा लाया हूँ, इसलिए तुम यहाँ से जा सकते हो। बस ये सुनना था कि हज़रत अब्बास का चेहरा मुबारक सुर्ख हो गया। आपने अमाननामा पकड़ा और इसके 2 टुकड़े कर दिए और फरमाया कि हिम्मत है तो मुझसे मुकाबला करो। तुम लोग चाहते हो कि मैं नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गद्दारी करूं? चनाचे शिमर और इब्ने ज़ियाद अपने मकसद में कामयाब न हो सके। फिर करबला के मैदान में जब बारी बारी सब शहादतें पेश कर रहे होते हैं तो हज़रत अब्बास नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज़ करते हैं
کہ آقا حسین اب مجھے بھی اجازت دے میں ان یزیدیوں کو جہنم واصل کروں۔ لیکن حضرت حسین فرماتے ہیں کہ عباس یہاں شجاعت کا امتحان نہیں بلکہ ہمارے صبر کا امتحان ہے۔ حضرت عباس خیموں کے گرد چکر لگا رہے تھے۔ حضرت بی بی سکینہ ہاتھوں میں مشکیزہ لیے جناب عباس کے قریب آئیں اور کہنے لگیں، چچا عباس، میرے اصغر نے 3 دن سے پانی نہیں پیا۔ غازی عباس نے بی بی سکینہ کو دیکھا، خالی مشکیزے کو دیکھا، فرمانے لگے، اے میری آقا زادی، میرے حسین سے کہو میں آپ کے لیے پانی لے آؤں۔ بس بی بی سکینہ حضرت عباس کو لے کر امام حسین کے پاس آتی ہیں اور فرماتی ہیں کہ اے بابا، چچا کو اجازت دو نہر سے پانی لے کے آئیں۔ امام اور فرمایا، سکینہ عباس جاؤ میری بہن زینب کے پاس، اگر میری بہن عباس کو اجازت دیتی ہے تو عباس تم چلے جانا۔ حضرت عباس اور معصوم سکینہ بی بی حضرت زینب کے خیمے کے قریب آتی ہیں۔ جب بی بی زینب حضرت سکینہ کی معصومیت کو دیکھتی ہیں تو یہ کہہ کر حضرت عباس کو نہر سے پانی لانے کی اجازت دیتی ہیں کہ میرے بابا نے وصیت کی تھی، زینب شام کی گلیوں میں جب ہاتھوں کو رسیاں باندھے تمہیں لے جایا جائے تو اس وقت صبر کا دامن ہاتھ سے مت چھوڑنا۔ اور میں کہا کرتی تھی کہ جس کا عباس جیسا شیر بھائی ہو کوئی اس کو گرفتار بھی کر سکتا ہے بھلا۔ حضرت عباس پانی کی مشق لیے گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں، ایک ہاتھ میں علم اٹھاتے ہیں اور نہر کی طرف بڑھنے لگتے ہیں۔ جب حضرت عباس دریائے فرات کی طرف مشکیزہ اور ننگی تلوار لے کر نکلتے ہیں تو اس وقت عمرو بن الحجاج 500 یزیدی فوجیوں کے ساتھ دریا پر پہرا دے رہا تھا۔ کربلا کا تپتا صحرا ہے، سورج اپنی آب و تاب سے چمک رہا ہے۔ جب پہرے داروں نے ایک شاہ سوار کو ننگی تلوار کے ساتھ آتے دیکھا تو فوج میں ہلچل مچ گئی۔ تاریخ گواہ ہے کہ حضرت عباس نے 133 یزیدیوں کو چیر ڈالا اور دریا پر پہنچ گئے۔ باقی فوجی امداد لینے کے لیے اپنے خیموں میں بھاگ گئے۔ حضرت عباس نے اپنا علم دریا کے کنارے گاڑا اور مشک میں پانی بھرنے لگے۔ مشک کو بھرنے کے بعد آپ نے خود پانی پینے کے لیے چلو بھرا اور پھر یہ سوچ کر پانی گرا دیا کہ میرے آقا حسین اور ان کی آل کب سے پیاسی ہے۔ اللہ اکبر میرے پیارے بہن بھائیوں، ہے کوئی عباس سے وفادار شخص اس دنیا میں؟ پھر آپ نے سوچا کہ اپنے گھوڑے کو پانی پلا لیتا ہوں، لیکن گھوڑا بھی وفادار ہی تھا، اس نے پانی نہ پیا۔ اتنی دیر میں عمرو اپنی فوج کی دوبارہ صف بندی کرتا ہے اور پیچھے اور سپاہی بھی مدد کے لیے آ جاتے ہیں۔ حضرت عباس مشکیزے کو اٹھائے گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں، اتنے میں ایک تیر ان کے کندھے پر آ کر لگتا ہے۔ حضرت عباس گھوڑے کو خیمے کی طرف دوڑاتے ہیں، سپاہی ان کو گھیر لیتے ہیں اور تیروں کی بچھاڑ کر دیتے ہیں۔ عمرو آواز لگا کر کہتا ہے کہ یہ پانی خیموں تک نہ پہنچ پائے، اگر ان کو پانی مل گیا تو ہماری خیر نہیں۔ اتنے میں ایک بدبخت نے چھپ کر تلوار کا وار کیا تو آپ کا ایک بازو قلم ہو گیا۔ آپ پانی کا مشکیزہ دوسرے ہاتھ میں پکڑتے ہیں، پھر دوسرے بازو پر بھی وار ہوتا اور دوسرا بازو بھی قلم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جناب عباس پانی کا مشکیزہ منہ میں پکڑ لیتے ہیں، پھر سب یکجا ہو کر تیر برساتے ہیں، پانی کے مشکیزے کو بھی لگتے ہیں اور پانی بہہ جاتا ہے۔ جیسے ہی پانی بہتا ہے تو میرے آقا کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، وہ گھوڑے سے نیچے گر جاتے ہیں، تیروں سے نڈھال ہو جاتے ہیں۔ یزیدی فوج فتح کے نعرے لگاتے ہوئے واپس ہو جاتے ہیں۔ جب امام حسین حضرت عباس کو گرتا دیکھتے ہیں تو وہ ان کی طرف بڑھتے ہیں اور آ کر حضرت عباس کا سر مبارک اپنی گود میں لے لیتے ہیں۔ حضرت عباس پہلی دفعہ حضرت امام حسین کو اپنا بھائی کہہ کر پکارتے ہیں اور معافی مانگتے ہیں کہ میں معصوم سکینہ کے لیے پانی نہ لا سکا،
آپ کی روح مبارک دارالفنا سے دارالبقاء کی طرف کوچ کر جاتی ہے۔ اب ساری شہادتیں ہونے کے بعد جب سارے سر گردنوں سے اتار دیے جاتے ہیں اور ان کو نیزوں پر چڑھا دیا جاتا ہے تو صاحب وفا حضرت عباس کا سر نیزے پر نہیں رکتا اور بار بار گر جاتا ہے۔ یزیدی فوج پریشان ہو کر حضرت زین العابدین سے پوچھتے ہیں کہ ایسا کیوں ہے کہ جس پر آپ ایک تاریخی جملہ فرماتے ہیں، میرے چچا نے ساری زندگی حضرت حسین کی برابری نہیں کی تو اب مرنے کے بعد ان کا سر بھی حسین کے سر کے برابر نہیں رک سکتا۔ اللہ اکبر! یہ سن کر شمر کہتا ہے، عباس کے سر کو گھوڑے کی زین سے باندھو، لاکھوں کروڑوں سلام ہو حضرت عباس کی وفا پر۔ اللہ پاک ہم سب کو بھی اللہ کے دین اور اس کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل پاک سے وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمیں سمندر وفا حضرت عباس سے چند قطرے وفا، صبر اور بردباری کے عطا فرما دے۔ یہ تھی ہماری آج کی اسلامک ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری آنے والی مزید نئی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔ شکریہ۔